اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں ہوں عمر حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں انڈلیس ایکسپیکٹیشن ناظرین میں آج دی نیکسس سکول میں موجود ہوں اور میں پچھلے ایک سال سے ایز اے پاکستانی ٹیچر یہاں پہ سرو کر رہا ہوں جب میں پہلی بار یہاں پہ آیا تو یہاں کا ماحول جو ہے میں نے بہت ڈیفرنٹ پایا کیونکہ میں بہت سے سکولز میں ایز اے ٹیچر رہا ہوں تو یہاں کا ماحول جو ہے بہت زیادہ ڈیفرنٹ ہے یہاں کے بچوں کے جو کمیونیکیشن سکلز ہے وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہے یہ بچے جو ہے انگلش میں بھی بات کر سکتے ہیں اردو میں بھی بات کر سکتے ہیں اور یہ ان کی ٹیچرس کی وجہ کیونکہ یہاں پہ جتنے بھی ٹیچرز ہیں ماشاءاللہ ساری ٹیچرز ویل کوالیفائیڈ ہے اور اب بچوں کے ساتھ بہت زیادہ محنت کر رہا اور پرنسپل سر جو ہے سبحان علی سر وہ بھی بچوں کے ساتھ اپنے سکول کے لیے دن رات محنت کر رہا ہے تو اگر آپ بھی اپنے بچوں کا مستقبل روشن دیکھنا چاہتے ہیں تو آج ہی اپنے بچوں کا ایڈمیشن نیکسس سکول میں کرا لیجئے گا تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو